بسم الله الرحمن الرحيم. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والليل إذا يسر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانيك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وصل وزد وبارك على رسول الله وعليه الأضحى على رسول الله وعليه بر محمد وعلى محمد صلوات. صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وأهل أعداءهم واحفظ إمامنا الخامنئي وانصر جيوش المسلمين. ابھی تک آپ لوگوں کے سامنے اپنے بہترین آواز میں قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے نونو شبیر احمد. صرف ماتی مؤسسے یاد بود امام خمینی سابقہ رکن مرحوم حجت الاسلام والمسلمین آغا سید محمد حسین موسوی پھک پہ روح پہ احسال مینا کھوئے پھک پہ شعر پنیانونا اتحاد اس کو اللہ شعر چکا چک تھوسوں سے مسلمان کون کثرت پو اگر سونسک بنا وحدت مسلمان کون کثرت پو اگر سونسک بنا وحدت ماتی دنمی دے قبل و سنگ سہونی لک نکوک تکپا نبی پھک اس ندن گنگما ڈھیلے چک دکھ زیر اسکل سے دمت نارک ناتس چا ہفتے وحدت پو جگ تکپا. اب اس کے بعد میں
تقریر فرمانے کے لیے ہفتے وحدت اور جوانوں کی ذمہ داری پر اس موضوع پر تقریر کرنے کے لیے میں ایک مایہ ناز ماہر تعلیم جناب ماسٹر ناصر الدین خفی سر جو کہ چیئرمین ایم ای ایس سے متحری ایجوکیشنل سوسائٹی کا سے تعلق رکھتے ہیں ان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ ڈائز پر تشریف لائیں. آپ ان کے استقبال میں ایک بلند ترین صلوات سے ان کا استقبال کریں گے. بر محمد و آل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین والصلاة والسلام على عبد اللہ ونبیه ورسوله وحبیبه وعلى آلہ الطیبین الطاہرین واللعنة على اعدائهم اجمعین. صدر مؤسسہ یادبود امام خمینی جناب حجت الاسلام آغے رجائی صاحب, امام جماعت حجت الاسلام جناب آغے صادقی صاحب, مجلس وحدت میں شریک مومنین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے اس عظیم دن کے مناسبت سے امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف مقام معظم رہبری حضرت آیت اللہ العظمہ امام خامنئی اللہ تمام مراجع کرام اور تمام مسلمین جہان کو ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں. چونکہ آپ سبھی بخوبی جانتے ہیں کہ رحمت جہانیان مرسل اعظم کے وجود پرنور کے اس دنیا میں ظہور فرمانے کے مناسبت سے 12 ربیع الاول اور 17 ربیع الاول کے یہ دونوں دن مسلمانان عالم کے لیے ایک بہت ہی اہمیت کا حامل دن ہے. اور آج کی دنیا میں آپ کے سامنے علماء نے, ہمارے بزرگوں نے سارے حقائق آپ کے سامنے آج تک پیش کیے ہیں. سب انشاءاللہ کم و بیش ان حقائق سے واقف ہیں, لیکن اس مختصر سی وقت میں وحدت اسلامی اور جوانوں کی ذمہ داریاں ہمارے بسیج کے مسئولین نے آج کے پروگرام کے لیے اس موضوع پر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے یہ کام مجھے سونپا ہے, تو انشاءاللہ اس موضوع کے ساتھ انصاف کرنے کی ضرور کوشش کروں گا. لیکن کچھ اور پرسپیکٹیوز, کچھ اور پہلو وحدت کے متعلق جو ہمارے ذہنوں تک نہیں پہنچ رہے ہیں, یا ہم اپنے ذہنوں کو اس قابل
نہیں بنا رہے ہیں کہ ہم ان حقائق تک بھی پہنچے. ہم وحدت کے اس موضوع کو لے کر کے بہت سارے غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں, اور آج کے کانٹیکس میں امام راحل امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے وحدت کے اس کلمے کے سے پہلے ایک پریفکس جوڑ کر ہفتہ وحدت کے نام سے اس 7 دن کے ایام کو منانے کی تاکید کی ہے. یہ صرف ان 2 کلمات ہفتہ اور وحدت کے بحث پر منحصر نہیں ہے, بلکہ اس کے تاریخی اہمیت ہیں اور اس کے بعد سیاسی سماجی اہمیت ہیں جو ہر کسی کے سامنے آج روز روشن کی طرح ہر روز ہر سال ہر نئے دن اس وحدت کے آثار اور وحدت کے نتیجے میں اس کے سیاسی امپیکٹس آج پوری دنیا میں واضح ہوتے جا رہے ہیں. اور ہمارا فریضہ ہماری ذمہ داریاں فقط یہ ہیں کہ کیا ہم اس کشتی کے ساتھ آگے بڑھیں یا ہم اس وحدت کی کشتی سے باہر رہ کر زندگی کریں, یہ ہمیں اپنے آپ سے پوچھنے کی ضرورت ہے. امام خمینی نے جب یہ نعرہ دیا تھا اس وقت ایران اور مسلمانوں کے حالت تحمیلی جنگ اور ایران کے خلاف مختلف سفارتی اور سیاسی پروپیگنڈے ایران کو تنہا کرنے کی, اس اسلامی قوت کو تنہا کرنے کی ہر ممکن حربوں کے بیچ میں سے یہ 2 کلمے نکل کے آئے ہیں. اس نے نہ صرف ایرانی قوم کو نجات دیا ہے بلکہ ایرانی قوم کو آج دنیا کے سربلند ترین قوموں کے مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آج آپ یمن میں دیکھیں, یمن کے لوگوں کو تقریباً بہار عرب کے تحریک کے بعد ٹونس سے, اس کے بعد لیبیا سے ہوتے ہوئے یہ نام نہاد انقلابی تحریک انقلابی ہوا جا کر کے ایک بہت ہی گہری سیاسی سازش کے بنیاد پر آخر میں آج یہ ساری تحریکیں جمع ہو کر کے ایک نریٹو بنا کے یمن میں لا کے روک دیا گیا ہے. اور پچھلے کئی سالوں سے یمن کے پورے قوم کو اور یمن کے بچوں کو عورتوں کو بنیادی انسانی حقوق سے محروم کر کے بھوکا اور پیاسا رکھا جا رہا ہے. اور یہ یمن آج صرف اور صرف اگر باطل قوتوں کے سامنے آل سعود کے امریکی آلہ کار بن کر یمن پر جس طرح 1978 میں صدام نے ایران پر جنگ امپوز کیا تھا, اسی جنگ کو دوبارہ ریوائیو کر کے آج یمن پر سعودی عرب کے ذریعے سے امپوز کروایا جا رہا ہے. لیکن یمن قحط سالی ظاہری مشکلات اور پابندیوں کے باوجود آج ان قوتوں کو اسی وحدت کے طاقت کے ساتھ ان کے سامنے نبرد آزما ہے. اور کل یعنی 1 دن پہلے ہی یمن میں تقریباً 20 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے اتحاد کا جلوس یمن کے شہروں کے بازار میں نکال کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہماری یہ تحریک
تحمیلی جنگوں سے، بنیادی حقوق سے محروم رکھنے سے ختم ہونے والے نہیں ہیں۔ تو اس طرح کے آثار اس ہفتہ وحدت کے آج دنیا میں رونما ہو رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ چیزیں نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم بھی اس وحدت کے نقشے میں، وحدت کی بنیاد پر عالم اسلام کا جو ایک نقشہ امام راحل قائم کرنا چاہتے تھے، ایک انٹرنیشنل میپنگ کرنا چاہتے تھے، اس نقشے میں ہمارا بھی وجود بہت ضروری ہے۔ اگر ہم اس نقشے پر اپنے وجود کو ڈھونڈنے میں سستی کرنے لگے، غفلت کرنے لگے، تو ہمارے مستقبل، ہمارے سیاسی مستقبل، ہمارے معاشرہ، اسلامی معاشرے کا وجود اور اس کا زندہ رہنا، سروائیو کرنا اس طرح مشکل ہو جائے گا جس طرح انقلاب کے بعد عراق میں بدقسمتی سے بہت سارے علماء نے امام کی اس ندا کو لبیک کرنے سے پیچھے رہ گئے، اور عراق ان مشکلوں سے آج بھی نکل نہیں پا رہے ہیں۔ عراق، حالانکہ عراق میں سارے ائمہ علیہم السلام، پیامبران اور ان سارے بزرگ اولیاء الہی کا سرزمین ہونے کے باوجود عراق اس مشکل سے آج بھی نہیں نکل پا رہے ہیں۔ یہ اسی غفلت کا نتیجہ ہے۔ جب صحیح معنوں میں وحدت کے مفہوم کو، جب صحیح معنوں میں اسلام اور اسلامی اتحاد کے مفہوم کو بر وقت عمل میں نہیں لایا گیا، تو اس کا نتیجہ آج عراق کو دوبارہ ایرانی ایکسپرٹیز، ایرانی مہارت، ایرانی فوجی اسٹریٹجک تمام تر تکنیک پر دوبارہ منحصر ہونا پڑ رہا ہے۔ اسی طرح پاکستان میں جب انقلاب کے بعد، انقلاب کی یہ پرنور شعائیں پاکستان تک کچھ علماء نے پہنچانے کی کوشش کی تھی، جس میں علامہ سید عارف الحسینی قابل ذکر ہیں، اور ان کی آواز کو بھی خود شیعوں نے ان چیزوں کو بر وقت سمجھا نہیں، تو اس کے نتیجے میں پاکستان بھی آج ایک بہت بڑی سیاسی بحران کا شکار ہے۔ اور پاکستان جیسے بظاہر اسلامی مملکت کو آج دنیا کی یہ طاقتیں اپنے ایک غلط اہداف کے لیے استعمال کرنے کی ہر وقت کوشش میں رہتے ہیں۔ ہمارے لیے انقلاب اور انقلاب کے نام پر جتنے بھی کوششیں ہوتی ہیں، حتیٰ کہ شعار کے حد تک بھی، یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہیں۔ ہم خود بخوبی واقف ہیں کہ ہمارے سوشل ایکٹیویٹیز میں ابھی ہم انقلاب کے بنیاد پر ان کے انسپریشن کو، بہت سارے سیاسی سماجی مجبوریوں کے بنیاد پر ان کو عمل میں نہیں لا سکتے، لیکن حد الامکان جو چیزیں ہم نے اس اسلامی انقلاب سے متاثر ہو کر ہمارے یہاں ہمارے علماء نے ان چیزوں کی بنیاد رکھنے کی کوشش کی ہے، تو اس کے نتیجے میں ہم ایک زندہ قوم کی صورت میں دنیا کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرنے کے قابل بن گئے ہیں۔ اس نے ہمیں ایک اجتماعی حوصلہ دیا ہے، اس نے ہمیں بھی دنیا کے مسلمانوں کے نقشے پر لا کر کھڑا کیا ہے۔ ورنہ ایک زمانہ ایسا تھا جب کارگل یا اس پہاڑی خطے کے مسلمانوں کے تئیں کوئی ہمدردی نہیں تھی، دنیا میں کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ یہ سب اسی انقلاب کا اور اسی وحدت اسلامی کے شعار
اور ان اقدار کو یہاں پر بنفس نفیس علماء کی کوششوں کے نتیجے میں لوگوں کے اذہان تک پہنچانے کا نتیجہ ہے کہ آج ہمارا ایک وجود ہے، ہم بھی اپنے کنٹریبیوشنز دے سکتے ہیں۔ لیکن اس میں ایک گزارش ہے کہ ہم انقلاب کے ان اقدار کو اگر اپنے آپ میں محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو یہ انقلاب کسی کے خیال، وہم و گمان اور ونس پر قائم کیا گیا انقلاب نہیں ہے۔ حالانکہ امام خمینی پر، خود امام راحل پر یہ الزام بھی لگا کہ یہ انقلاب خمینی نے نعوذ باللہ اپنے ونس اور خیالات کی بنیاد پر لا کر کے لوگوں پر مسلط کیا ہے۔ یہ خود ہمارے اپنے صفوں سے یہ آوازیں اس انقلاب کے خلاف پہلے سے ہی اٹھتے رہے ہیں، اور آج بھی یہی کوششیں ہو رہی ہیں کہ اس انقلاب کو محو کرنے کے لیے کچھ لوگ جو صرف یہ چاہتے ہیں کہ ایک سوکھا عقیدہ ہو اور آرام سے عبادی زندگی، مقدس مآب بن کر ایک زندگی کریں، اور اسلام کا کوئی دنیا کو بدلنے کے لیے، انسانیت کے بقا کے لیے کوئی کام نہ ہو، تو اس ذہنیت کے لوگ اس انقلاب پر ہمیشہ وار کرنے کے لیے برسر پیکار رہتے ہیں۔ تو اس کے مقابلے میں جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں، ہم لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم حامی انقلاب ہیں، ہم حامی امام ہیں، ہمیں صرف اور صرف شعار کے بنیاد پر، نعروں کے بنیاد پر اس طرح کے آوازوں کو ہم نہیں کچل سکتے ہیں۔ ہمیں اپنی سوسائٹی کو انقلاب کے اقدار کو سٹڈی کر کے ایک نالج بیس سوسائٹی بنانے کی ضرورت ہے۔ آج ہمارے پاس امام خمینی میموریل ٹرسٹ جیسے بڑے موقر ادارے ہیں، ان اداروں میں جتنے بھی ان اداروں کی طرف سے جو کوششیں ہوتی ہیں وہ سب ایک ریسرچ اور نالج کے بنیاد پر لوگوں تک پہنچیں۔ آج یہ وقت آیا ہے، یہ مرکزی ادارہ ایک نالج بیسڈ سوسائٹی کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کریں۔ ہمارے یہاں اس کے بہت سارے امکانات اور بہت سارے پوٹینشلز ہیں، جس کا ایک بیان ثبوت ہمارے بسیج کے جوان پچھلے 4-5 دن پہلے سے ہی اس جذبے کو لے کر، جو بھی ہمارے قوم مشکلات کا سامنا جب ہمارے قوم کو ہوتے ہیں تو بسیج کے جوان ہمیشہ حد المقدور یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس قوم کو اس طرح کے مسائل سے، مشکلات سے نکال لیا جائے۔ پرسوں ہمارے زوجیلا میں جو حادثہ ہوا تھا، اس میں حالانکہ یہ اس ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ایک لاش کو 15 دنوں تک غفلت شعاری کی بنیاد پر، جہاں پر حادثہ ہوئی تھی وہاں پر ایک کسی کا ایک قدم نہ پہنچے، لیکن بسیج کے جوانوں نے بروقت اور برمحل اپنے ایکٹیویٹیز کو بروئے کار لا کر کے وہاں پر اس لاش کو اتنے سارے مشکلات کے باوجود نکال کر اپنے لواحقین کو سونپ دیا۔ اس میں بھی ہمیں وحدت کا ایک چھوٹی سی سبق یہاں سے بھی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ اس لاش کو نکالنے کے لیے آپ کو رسیاں استعمال کرنی پڑی، اور رسیوں کو جب سب پکڑنے لگے اور آپ نے ایک مشکل کو وہاں سے دور کیا۔ ایک چھوٹی سی مثال ہے، حالانکہ آپ کے وہاں کلائمیٹک کنڈیشنز بالکل ہارش تھے،
بہت ساری مجبوریاں تھی، اس کے باوجود آپ لوگوں نے اس رسی کو مضبوطی سے پکڑ کے رکھا اور اس چھوٹی سی لاش کو آپ نے اس کھائی سے نکال کر ایک بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہے، اور اسی مثال سے ہم یہ سبق لے سکتے ہیں کہ بہت بڑے بڑے مشکل ہم اس حبل اللہ المتین کو پکڑ کے، اگر سب خدا کی اس رسی کو مضبوطی سے پکڑ کے رکھیں گے اور جو بھی مشکلات آئیں گے ہم ان مشکلات کا سامنا ضرور کر سکتے ہیں۔ لیکن اس میں ہمیں علماء کی رہنمائی کی ضرورت ہے، ایسا نہیں کہ آپ جو بھی کام کریں وہ آپ صرف اپنے جذبات کی بنیاد پر کریں۔ امریکہ نے جب ایرانی انقلاب پھلتے ہوئے پھولتے ہوئے امریکہ کو لگا کہ اب یہ رکنے والا نہیں ہے، تو انہوں نے سب سے پہلی جو کام شروع کی تھی اس انقلاب کے خلاف وہ انٹلیکچوئل پروپیگنڈا تھا۔ ایک پروپیگنڈا ہوتا ہے جو بازاروں میں افواہیں پھیلاتے ہیں لوگوں سے، اور دوسری پروپیگنڈا کا ایک اور لیول ہوتا ہے جو دانشوروں کے ذریعے سے، علماء کے ذریعے سے پھیلائی جائے، جس کا ایک بہت زیادہ نسبتاً بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور وہاں پر امریکہ نے اس کے لیے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ جو شاہ کے کارندے ایران میں، اس میں کچھ بڑے کوالیفائیڈ لوگ بھی تھے جنہوں نے جا کے بعد میں امریکہ میں پناہ لی اور امریکی یونیورسٹیوں میں تعلیم حاصل کیا۔ اس میں ایک میسیچوسیٹس انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی سے گریجویٹ ہیں ولی نصر، جس نے کتاب لکھی ہے شیعہ ریوائیول، اور اس کتاب میں پورے امریکن پرسپیکٹیو کے نقطہ نظر سے ایرانی انقلاب کو اس کے اوپر تبصرہ کیا گیا ہے، اور ایک بہت حساس بہت نرم پروپیگنڈے کے ذریعے سے اس پورے انقلاب کے اہداف پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور اس کو پڑھنے والا بھی یہ سمجھ لیتے ہیں کہ آگے وہ اس بات کا اس بڑے یعنی مہارت کے ساتھ یہ کتاب لکھا گیا کہ آخر میں کوئی جوان ہمارے اس کتاب کی طرف نظر ڈالیں گے تو وہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہاں بھائی اس میں کچھ چیزیں قابل قبول ہیں۔ تو اس ٹیکنیک کے ساتھ یہ کتاب لکھا گیا ہے، تو اس میں ایک بہت بڑی چیز یہ لکھی گئی ہے کہ امام نے جوانوں کو صرف ان کے جذبات بڑھکائے، ان کو جنت کے لالچ دے کر کے بسیج ان کا نام رکھ کر کے میدان میں لائے، ہزاروں لاکھوں جوانوں کے جان اس میں چلے گئے۔ اس طرح کے پروپیگنڈا وار پوری دنیا میں پھیلائی گئی، جب یہ بھی کارآمد ثابت نہیں ہوئے تو آج دشمنوں کا ایک اور پروپیگنڈے کا یا اس انقلاب کے اہداف کے خلاف حملے کا دوسرا لیول جو تجربہ کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ خود علماء کے ذریعے سے اس انقلاب کے اہداف پر حملہ کیا جائے، جن کو ڈاکٹر علی شریعتی نے کوائٹسٹ گروپ کے نام سے یاد کیا ہے، یعنی وہ خاموش رہیں، اس طرح دنیا کے سامنے مسلمانوں کے سامنے اپنا تصور پیش کریں کہ میں انقلاب کا قائل نہیں ہوں، مجھے انقلاب معلوم نہیں ہے، البتہ مجھے احادیث روایات سب کچھ پتا ہے، اور ان روایات میں احادیث میں ان کے بارے میں کچھ نہیں لکھا گیا ہے۔ اس طرح کا ایک گروہ تشکیل دیا جا رہا ہے جو اس مقدس ہدف کو ٹارگٹ بنا کے آج پوری دنیا میں پھیلانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور بدقسمتی سے ہمارے سوسائٹی میں سے بھی ایسے کچھ لوگ ابھر رہے ہیں جو اس
الہی حقیقت کو، جو اس الہی ہدف کو، قرآنی ہدف کو پامال کرنے کے اس باطل نیت سے آج لوگوں کے سامنے میڈیا کے توسط سے ان حقائق کے اوپر حملہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہمارے یہاں پر ان باتوں کو میں اس لیے بحث کا حصہ بنا رہا ہوں کہ ہمارے مؤسسہ یادبود امام خمینی جو انقلاب کے اہداف کے دفاع کے لیے قائم کی گئی ہے، یہاں پر آپ کی ذمہ داری پہلے سے بھی زیادہ حساس اور پہلے سے بھی زیادہ دوگنی ہو جاتی ہے کہ ان چیزوں کو جو لوگوں میں پھیلایا جا رہا ہے ان کے خلاف اسی طرح کے میڈیا کو یوز کر کے آپ حقائق کو ہمیشہ لوگوں کے سامنے پہنچاتے رہیں، جس میں بسیج ایک بہت بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ بسیج اپنے آپ اپنے اس تنظیم کے ساتھ ہمارے آج کے پڑھے لکھے یونیورسٹیوں سے فارغ التحصیل اسٹوڈنٹس کو بھی اگر آپ دعوت دینے کی کوشش کریں، جوڑنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بہت کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں۔ اور ہمارے ایجوکیٹڈ کوالیفائڈ اسٹوڈنٹس کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اس طرح کے اہداف سے جڑیں تو آپ کی پڑھائی واقعاً ایک مجموعی اجتماعی اہمیت کا حامل بن سکتا ہے۔ اور ساتھ میں اس میں ایک لانگ ٹرم ہم سب کو اجتماعی طور پر ہماری ذہنیت کو بدلنے کے لیے ایک آئیڈیا سب کو یہ ہمیں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور خوش قسمتی سے اس مجلس میں ہمارے مائیں بہنیں بھی شامل ہیں کہ بسیج ایک ماں کی ابتدائی تربیت سے ایک جوان کے اندر ایک بسیجی کردار پیدا ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں بدقسمتی سے ہمیشہ اس بسیجی کردار کی نافہمی اور ہمارے اندر ان کی تئیں یہ بصیرت نہیں کہ بسیج کی اہمیت کتنی ہے، بسیج کی ضرورت کتنی ہے، اس لیے ہمیشہ ان کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے۔ تو ہماری ماؤں کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی تربیت اس طرح کریں کہ آپ کے بچے ہمیشہ بسیجی سوچ، بسیجی کردار اور بسیجی جذبے کا حامل ایک اولاد آپ اس معاشرے کو دے سکیں۔ اس میں مائیں کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ امام راحل نے فرمایا تھا کہ میرے فوج ابھی ماؤں کے پیٹ میں ہے، اس کا مطلب وہاں پہ صرف فوج کی اہمیت نہیں تھی بلکہ ان ماؤں کی اہمیت اور زیادہ ہے جو امام کے اس فوج کو اپنے پیٹ میں پرورش دے رہے تھے۔ تو یہاں پر ہر کسی کا ایک سہم ہے، ہر کسی کا ایک حصہ ہے جو ہر کسی کو نبھانے کی اشد ضرورت ہے۔ اور دوسری بات، بسیج کو ہمیشہ اپنے کردار ادا کرتے وقت یہاں پر اخلاقی پہلو کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے۔ جس طرح رحمت جہانیان نبی اکرم اپنے زمانے میں خود کس طرح ایک بسیجی کردار ادا کر رہے تھے، آپ کے اوپر جب کچرے ڈالے گئے، آپ کے اوپر راستے سے مسجد جاتے ہوئے جب کوڑے پھینکے گئے تو آپ نے اس کی عیادت کی۔ تو بسیج کے اوپر، الہی اہداف کے لیے کام کرنے والوں کے اوپر ہزاروں ایسے تہمتیں لگ جاتے ہیں، ہزاروں ایسے الزامات لگ جاتے ہیں، سب اپنے منہ کے کوڑے، الفاظ کے کوڑے پھینکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو آپ کو بڑے اخلاقی طریقے سے اس کا جواب دینا ہے۔ ایسا نہیں کہ میں جوان ہوں اور میں اپنے ادارے کے تحفظ کے لیے، دفاع کے لیے
اس کو اسی انداز میں اس کا ریئیکشن دوں گا، یہ ہمارا شیوا اور سیرت نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ اللہ کے بارگاہ میں ہم دست بدعا ہیں کہ آنے والے وقت میں ہم سب کو انقلاب اور انقلاب کے مفہوم سے آشنا کریں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم واهلك اعداءهم واحفظ امامنا وانصر جيوش المسلمين. بہت بہت شکریہ جناب ماسٹر ناصر الدین خفی صاحب، اپنے بہترین کلمات سے روشن افروز اور مستفید فرما رہے تھے سامعین کو، اور انہیں ان کی ہی تقریر سے تدبیر کرنے کے لیے میں فارسی کے ایک شعر آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اگر آپ لوگ سمجھ میں آ جائیں تو ممکن ہے آپ مجھے داد دیں گے. فرمودس واعتصموا لا تفرقوا. فرمودس، اگر آپ لوگ سمجھ میں آ جائیں تو آپ سر ہی لائیں گے. فرمودس واعتصموا لا تفرقوا، یہ قرآن کا قول ہے. راہ نجات خواہی اگر ریسمان یکی، صرف ایک ہی ہے. اگر آپ لوگ نجات کا راستہ چاہتے ہیں تو ایک ہی رسی ہے. اب دشمن سے مخاطب ہوتے ہیں ہم. دشمن دسیسے تو بجائی نمی رسل، تمہارے چالیں کہیں بھی نہیں پہنچیں گے اے دشمن، یاد رکھو. تا ان زمان کی رہبر بیدار من یکیز، اس وقت تک کہ ہمارا ایک بیدار رہبر ہے، اس کے ریسمان سے آپ بندے رہیں گے، تب تک ہم پر دشمن کا کوئی بھی دسیسہ نہیں چل سکتے ہیں. تو ہم نعت پڑھنے کے لیے، ہفتے وحدت کی مناسبت پر نعت پڑھنے کے لیے میں دعوت دینا چاہتا ہوں جناب محسن حسین حسینی صاحب سے، اگر تشریف رکھتے ہیں تو ان کے استقبال میں ایک بلند ترین صلوات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اولاً منجی عالم بشریت امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی خدمت میں، وثانیاً مقام معظم رہبری و باقی مراجع اعظام، بالعکس آج کی اس مجلس میں شرکت فرما صدر محترم، علماء کرام، سادات اعظام و باقی تمام حاضرین کو جشن میلاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آغاز ہفتہ وحدت کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اردو میں چند اشعار آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ملاحظہ فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں دور پیمبر خدا قدموں پہ سرکار کے
ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا, ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا, ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا. کاش میں دورِ پیمبر میں اٹھایا جاتا, ریت کے زر مجھے راہ محمد میں بچھایا جاتا. کاش میں دورِ پیمبر میں اٹھایا جاتا, خاک ہو جاتا میں سرکار کے قدموں کے تلے, خاک ہو جاتا میں سرکار کے قدموں کے تلے, خاک کو خاک مدینہ میں ملایا جاتا. کاش میں دورِ پیمبر میں اٹھایا جاتا, مل کے سب لوگ مجھے ماٹی سے گارا کرتے. یقیناً ہم سب مٹی سے ہی خلق ہوئے ہیں, لیکن اس مصرعے کو میں آپ سبوں کا توجہ چاہوں گا, وہ کیوں مٹی بننا چاہتا ہے؟ مل کے سب لوگ مجھے ماٹی سے گارا کرتے, پھر مجھے مسجد نبوی میں لگایا جاتا. کاش میں دورِ پیمبر میں اٹھایا جاتا, کاش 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 میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی, کاش میں کاش
لکڑی جس کو سرکار کے ممبر میں لگایا جاتا, کاش میں دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب مجلس کا اختتامی صرف صدارتی خطبہ اور دعا خیر باقی ہے. بہت بہت شکریہ. اپنے بہترین انداز اور آواز میں آپ لوگوں کے سامنے نعت پیش کر رہے تھے جناب محسن حسینی صاحب. صرف اس پر ایک